আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ। আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ہر احمدی جو اپنے آپ کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں شامل کرتا ہے، روحانی، اخلاقی، علمی، اعتقادی بہتری کے لیے ایک عہد کرتا ہے، اور اس دور میں جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایم ٹی اے کی نعمت سے نوازا ہوا ہے اور جماعتی پروگرام، جلسے، اخبار اور سب سے بڑھ کر بیعت کے حوالے سے عالمی بیعت میں تو ایم ٹی اے اور انٹرنیٹ کے ذریعے لاکھوں احمدی شامل ہوتے ہیں، اس لیے ہر وہ احمدی جو پیدائشی احمدی ہے یا خود بیعت کر کے احمدیت میں شامل ہوا ہے، یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں تو بیعت کے عہد کا پتہ نہیں، بس اگر ضرورت ہے تو اس چیز کی کہ ہم بیعت کرنے کے بعد اس کی تفصیلات جاننے کی کوشش کریں اور بیعت کے عہد کو سامنے رکھیں۔ اگر ہم بیعت کی شرائط میں بیان کردہ اخلاقی بہتری کی شرائط کوئی سامنے رکھیں تو ہمارے اخلاقی معیار، معاشرتی تعلقات، کاروباری معاملات اور روزمرہ کے لین دین کے معاملات، گھریلو اور آئلی معاملات، ان میں سب میں ایک غیر معمولی بہتری اور بلندی پیدا ہو سکتی ہے، لیکن ہم میں سے بہت سے ایسے ہیں جو ان معیاروں سے بھی بہت دور ہیں، جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہم میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس تعلق میں تعلق سے اپنی شرائط بیعت میں جن باتوں کی طرف اپنی توجہ دلائی ہے ان میں سے چند ایک یہ ہیں، مثلا کہ جھوٹ نہیں بولنا، ظلم نہیں کرنا، خیانت سے بچنا ہے، نفسانی جوشوں سے مغلوب نہیں ہونا، عام دنیا کو عموماً
اور مسلمانوں کو خصوصاً اپنے نفسانی جوشوں سے کی وجہ سے ہاتھ یا زبان سے تکلیف نہیں دینی، تکبر نہیں کرنا، عاجزی اختیار کرنی ہے، خوش خلقی کا مظاہرہ ہمیشہ کرتے ہوئے زندگی بسر کرنی ہے۔ عموماً بنی نوع انسان کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرنی ہے۔ ہم اگر ان باتوں پر توجہ دیں تو جیسا کہ میں نے کہا، ہم اپنے اعلیٰ اخلاق، ہم اپنے اخلاق کے معیار بڑھا سکتے ہیں، اپنے اندر اعلیٰ اخلاق پیدا کر سکتے ہیں۔ نہ صرف اخلاق کے اعلیٰ معیار حاصل کر سکتے ہیں بلکہ ان کی بلندیوں کو چھو سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم جائزہ لیں تو ہمارے اندر بھی ایک قابل فکر تعداد ایسی ہے جو باوجود بیعت کے عہد کے ان باتوں پر عمل نہیں کرتی۔ جب تک ہم ذاتی طور پر ایسی صورتحال سے نہیں گزرتے جہاں ہمیں اپنے حقوق قربان کر کے یا اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کر اپنے اعلیٰ اخلاق کو اختیار کرنا ہو، ہم بڑے زور شور سے یہ کہتے ہیں کہ یقیناً ان اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ ہمیں کرنا چاہیے، اور جو یہ نہیں کرتا وہ بڑا ظلم کرتا ہے۔ لیکن جب ہم براہ راست متاثر ہو رہے ہوں تو ہم میں سے اکثریت ان اخلاق کو بھول جاتی ہے۔ اگر ضرورت ان پڑتی ہے تو اپنی بات کو اس طرح توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں کہ اس میں سچائی نہیں رہتی بلکہ وہ جھوٹ کے قریب پہنچ جاتی ہے۔ اپنے حق کے حاصل کرنے کے لیے بعض دفعہ ظلم بھی کر جاتے ہیں بعض لوگ، بعض دفعہ خیانت کے مرتکب ہو جاتے ہیں اور جھوٹی گواہیاں اپنے آپ کو خیانت سے بچانے کے لیے پیش کر دیتے ہیں۔ اگر ہاتھ سے نہیں تو زبان سے تو اکثر اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے دوسروں کو تکلیف دے دیتے ہیں۔ عاجزی دکھانے کے بجائے انا غالب آ جاتی ہے، اور بسا اوقات تکبر کا کم یا زیادہ اظہار بھی ہو جاتا ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ قضاء کے بعض معاملات جب میرے سامنے آتے ہیں تو جھوٹ اور سچ کو ثابت کرنے کے بجائے حق لینے کے بجائے ہٹ دھرمی اور ضد کا ایسا اظہار ہوتا ہے کہ حیرت ہوتی۔ کاروباروں میں سچائی پر بنیاد کے بجائے ذاتی مفادات حاصل کرنے کی طرف زیادہ توجہ رہتی ہے۔ اس پر مستزاد یہ کہ وکیل جو کیے ہوتے ہیں فریقین نے، وہ اپنی پیشہ ورانہ مہارت دکھانے کے لیے اور اپنی برتری ثابت کرنے کی کوشش میں ایسی غلط بیانیاں کرتے ہیں جو جھوٹ ہوتا ہے، چاہے وہ لین دین کے معاملات ہوں یا میاں بیوی کے جھگڑے کے یا کسی بھی قسم کے معاملات ہوں۔ وکیلوں کی وجہ سے طول پکڑ جاتے ہیں۔ بس احمدی وکیلوں کو بھی چاہیے اور فریقین کو بھی کہ وہ
اپنے عہد بیعت اور اللہ تعالیٰ کے خوف کو اپنے مفادات پر ترجیح دیں. یہ تو ظاہر ہے کہ جھگڑے ہوتے ہی اس وقت ہیں جب صحیح طور پر یا غلط, جائز یا ناجائز شکوے اور شکایتیں پیدا ہونی شروع ہوتی ہیں, بدزنیاں پیدا ہونی شروع ہوتی ہیں. ایسے وقت میں ایک مومن کا کام ہے کہ جھگڑوں کو طول دینے کے بجائے, اپنی ضدوں پر اڑنے کے بجائے, اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر اپنے اندر نرمی پیدا کر کے جماعتی نظام یا قضاء میں اپنے معاملات لائیں, اور کوشش یہ ہو کہ ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں. ہم نے ان غلط فہمیوں یا جائز ناجائز شکایتوں کو دور کر کے آپس میں پیار اور محبت سے زندگی گزارنی ہے. لیکن اگر جس کے ذمہ حق بنتا ہے اور جس کا حق بنتا ہے دونوں ضدی طبیعت کے مالک ہوں, تو پھر چاہے جماعتی نظام ہے یا قضاء ہے یا عدالت, ملکی عدالت بھی ہے, یہ سب جیسے بھی انصاف پر مبنی فیصلے کریں کبھی بھی معاملہ انجام کو نہیں پہنچتا. ایک عدالت کے بعد دوسری عدالت میں اپیلیں ہوتی رہتی ہیں, اور پھر اگر قضاء میں آئے ہوئے فریق کا پانچ رکنی قضاء کا بورڈ بھی فیصلہ کر دے تو پھر بھی جس کے ذمہ حق بنتا ہے بعض وہ حق مار جاتا ہے اور حق نہیں دیتا, یا فیصلہ تسلیم ہی کرتا ہے, یا پھر مجھے لکھ دیتے ہیں کہ ہم پر بڑا ظلم ہوا ہے, آپ خود اس معاملے کو دیکھیں. اور یہ شکوے کبھی ختم نہیں ہوتے, اور حقیقت میں جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ اظہار انا اور ضد کی وجہ سے ہوتا ہے. بس اگر جھگڑوں کو ہم نے آسن رنگ میں نپٹانا ہے تو ضدوں کو چھوڑنے کی ضرورت ہے, بلکہ بعض اوقات جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے حق اگر بنتا بھی ہے تو اس حق کے لینے میں دوسرے فریق کو سہولت دینے کی ضرورت ہوتی ہے, اور بعض دفعہ کچھ حد تک حق چھوڑنا بھی پڑ جاتا ہے. اس بارے میں اللہ تعالیٰ ہمیں کیا تعلیم دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ان کا آنا ذو عسرت فنظرۃ الی میسرۃ وان تصدقوا خیر لکم ان کنتم تعلمون. اور اگر کوئی تنگ حال ہو کر آئے تو آسائش ہونے تک اسے مہلت دینی چاہیے, اور اگر تم اپنے قرض معاف کر دو, خیرات کر دو تو یہ بہت اچھا ہے. اگر تم علم رکھتے تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ تم پر بھی ایسے حالات آ سکتے ہیں جب مجبوریاں ہوں, اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے بہت سے معاملات میں چھوٹ دیتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ جو تمام طاقتوں کا مالک ہے ہمیں ہمارے معاملات میں پکڑنے لگ جائے تو ہمارا کچھ ٹھکانہ نہ رہے. بس ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کے معاملات میں نرمی اور سہولت کا سلوک کریں, یہ ایک اصولی ہدایت ہے. روزمرہ کے معاملات میں بھی, کاروباروں کے معاملات میں بھی, قرضوں کے لین دین کے معاملات میں بھی یہ چیزیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مومنوں کو بار بار توجہ دلائی ہے کہ تم دنیا میں رحم اور نرمی سے کام لو تو آسمان پر خدا تعالیٰ بھی تم سے رحم کا سلوک کرے گا.
ورنہ ہمیں ہر وقت یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا بھی ایک دن حساب ہوگا. اگر اللہ تعالیٰ صرف حق پر فیصلہ کرنے لگے تو بخشش بڑی مشکل ہو جائے. بس اللہ تعالیٰ کے رحم اور بخشش کو جذب کرنے کے لیے ہمیں دنیا میں اپنے معاملات میں نرمی اور رحم کا سلوک ایک دوسرے سے کرنا چاہیے, نہ کہ صرف سختی اور پکڑ اور صرف اپنے حق کی فکر ہو. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرض وصول کرنے والوں کو قرض دینے والے سے نرمی کا سلوک کرنے پر ثواب کی خوشخبری دی ہے. چنانچہ ایک روایت میں آتا ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے کسی سے قرض کی رقم لینی ہو اور وہ اس کو مقررہ میعاد گزرنے کے بعد مہلت دیتا ہے تو ہر وہ دن جو مہلت کا گزرتا ہے وہ اس کے لیے صدقہ ہوگا. اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا کہ صدقہ و خیرات تمہاری بلاؤں اور مشکلات کو مصیبتوں کو دور کرتے ہیں. بس کیا ہی اعلیٰ سادہ ہے کہ اپنے بھائی کو سہولت دینا ثواب کا مستحقی بنا رہا ہے اور بہت سی بلاؤں اور مشکلوں سے بھی ہمیں بچا رہا ہے. بس اللہ تعالیٰ تھوڑی سی بھی نیکی کو اجر کے بغیر نہیں چھوڑتا. اگر ہم قرآن کریم کے اس سنہری ہدایت کو یاد رکھیں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاعت کو سامنے رکھیں تو ایک پرامن معاشرے کا قیام عمل میں آئے, بے چینیاں پھر نہ پھیلیں کبھی, رنجشیں لمبی نہ چلتی چلی جائیں, فیصلوں پر عمل درآمد کرانے والے اداروں کا بھی حرج نہ ہو, وہ ان جھگڑوں کو نپٹانے کے بجائے کسی تعمیری کام کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں, قضاء کا بھی حرج نہ ہو. گو قضاء اسی مقصد کی بنائی گئی ہے کہ فیصلے ہوں, لیکن اگر فیصلوں کو ماننے میں دونوں فریق نرمی کا سلوک کا رویہ رکھیں تو بلا وجہ کا حرج نہ ہو. اور بعض دفعہ بعض معاملات ایک ہی معاملے کے لمبا چلنے کی وجہ سے دوسرے معاملات متاثر ہوتے ہیں, وہ متاثر نہ ہو. اور خود فریقین کو جو قضاء میں آنے یا عدالتوں میں جانے اور وکیل کرنے کے اخراجات برداشت کرنے پڑتے ہیں ان سے بھی بچت ہو جائے. بعض دفعہ ایسے ضدی ہوتے ہیں کہ وہ اپنا نقصان برداشت کر لیتے ہیں لیکن یہی چاہتے ہیں کہ فیصلہ ہمارے حق میں ہو اور اس کے لیے جہاں تک جایا جا سکتا جایا جائے. اور پھر جیسا کہ میں نے کہا کہ مجھے بھی لکھتے ہیں بعض لوگ بعض فریق کہ اب آپ اس معاملے کو دیکھیں. تو اگر ضدیں نہ ہوں نائے نہ ہوں تو پھر میرا وقت بھی ان فضولیات میں ضائع ہونے سے بچ جائے. میں بعض دفعہ معاملات دیکھنے کے بعد جب فریقین کو جواب دیتا ہوں تو لیکن اگر ان کی مرضی کا جواب نہیں ہوتا تو پھر بھی اپنی بات پر وہ ضد پر قائم رہتے ہیں, اڑے رہتے ہیں کہ نہیں ہم ہی ٹھیک ہیں. اور یہی ضد ہوتی ہے کہ فیصلہ بھی ہمارے حق میں ہو اور سہولت بھی ہم نے کوئی نہیں دینی دوسرے فریق کو. میرے واضح طور پر لکھنے کے باوجود بعض دفعہ نہایت ڈھٹائی سے تیسرے چوتھے مہینے خط لکھ جاتے ہیں کہ ہم نے اپنے معاملے کے بارے میں لکھا تھا اور ہم حق پر ہیں, اس دوبارہ فیصلے کو دوبارہ دیکھا جائے اور ہمیں ہمارا حق دلوایا جائے. میں یہ نہیں کہتا کہ قضاء کے فیصلے 100% درست ہوتے ہیں لیکن 80-85% بہرحال درست ہوتے ہیں, اور جو شواہد اور ثبوت پیش کیے جاتے ہیں ان کی روشنی میں وہ صحیح ہوتے ہیں. اگر غلط بھی ہوتے ہیں
تو نیت پر شبہ نہیں کیا جا سکتا. اپنی طرف سے نیک نیتی سے یہ لوگ فیصلے کرتے ہیں. بس اگر ایک فریق کے خیال میں اس کا حق بنتا ہے لیکن فیصلہ اس کے خلاف ہو جاتا ہے تو اس پر قضاء پر یا قاضی پر الزام نہیں لگانا چاہیے. بعض لوگوں کو یہ الزام لگانے کی بھی عادت پڑ جاتی ہے. انہوں نے حقائق کے مطابق ہی فیصلہ کیا ہوتا ہے. اگر کسی فیصلے میں کوئی ابہام ہو یا فریق دوسرے فریق کے خیال میں اس فیصلے میں ابہام ہے تو فریق کی درخواست پر بعض دفعہ میں بھی فائل منگوا کر دیکھ لیتا ہوں. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ اکثر فیصلے صحیح ہوتے ہیں اور صرف بدظنیوں کی وجہ سے شکوک و شبہات دل میں پیدا کیے جاتے ہیں. بس بدظنیوں سے بچنا چاہیے. بدظنی ایک اور برائی کا راستہ کھول دیتی ہے. پھر قضاء کے معاملات براہ راست لین دین کے ہوں، کاروباری ہوں یا آئلی ہوں، ہر معاملے میں براہ راست یا بالواسطہ مالی لین دین کا معاملہ بن جاتا ہے. کہیں حق مہر کی ادائیگی ہے، کہیں سامان کی ادائیگی ہے، میاں بیوی کے جھگڑوں میں اور لین دین کے معاملوں میں تو ہے ہی مالی معاملات بعض دفعہ، اکثر دفعہ. تو بہرحال مالی معاملات ہر جھگڑے میں کسی نہ کسی طریقے سے انوالو ہو جاتے ہیں. اور سہولت دینے والا اصول جو ہے کہ سہولت دی جائے، یہ ہر جگہ کچھ نہ کچھ حد تک ضرور چلتا ہے. آئلی معاملات میں بھی نقد رقم کا مطالبہ، لین دین کے معاملات میں بھی رقم کا مطالبہ اکثر ہوتا ہے. آئلی معاملات میں مثلاً جیسا کہ میں نے کہا حق مہر کی ادائیگی ہے، یہ بھی یقیناً ایک قرض ہے جو خاوند کے ذمہ ہے. لیکن بسا اوقات لڑکی والے لڑکے کی حیثیت سے زیادہ حق مہر بھی رکھوا لیتے ہیں. ایک طرف تو لڑکا پابند ہے کہ قرض کو ادا کرے، حق مہر ایک قرض ہے. دوسری طرف لڑکی والے بھی زیادتی کر جاتے ہیں کہ حق مہر زیادہ رکھوا لیتے ہیں تاکہ کسی طرح لڑکے کو باندھ لیا جائے، جو لڑکے کے لیے ادا کرنا مشکل ہوتا ہے. اور دوسرا فریق اس کو ادا کرنے کی صرف مشکل نہیں ہوتا بلکہ توفیق ہی نہیں رکھتا. اگر قضاء لڑکے کے حالات کو دیکھ کر حق مہر کم کر دے تو اس پر بھی فریق ثانی کو اعتراض شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح اگر براہ راست قرض کے لین دین کے معاملات ہیں، اگر قضاء حالات دیکھ کر قسطیں مقرر کر دے تو اس پر بھی دوسرے فریق کو اعتراض ہو جاتا ہے. ہم احمدی ایک پرامن معاشرے کے بارے میں جب دنیا کو کہتے ہیں تو ہمیں بھی اپنے ہر معاملے میں معاشرے میں امن قائم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. صحابہ آپس کے معاملات میں کیسے رویے رکھتے تھے، اس کی ایک جھلک ایک واقعے سے ملتی ہے. حضرت ابو قتادہ کے پاس کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مسلمان کے ذمے ان کا کچھ قرض تھا. جب بھی یہ اس کے پاس قرض کا تقاضا کرنے جاتے تو وہ چھپ جایا کرتا تھا. ایک دن یہ گئے تو اس کے بیٹے سے پتہ چلا کہ وہ گھر میں ہی ہے. انہوں نے باہر سے آواز دی اور کہا کہ مجھے پتہ چل گیا ہے کہ تم گھر میں ہی ہو، اس لیے اب چھپنا بے فائدہ ہے، باہر آؤ اور مجھ سے بات کرو. جب وہ شخص باہر آیا تو انہوں نے اس سے
چھپنے کی وجہ معلوم کی. تو اس نے کہا کہ اصل بات یہ ہے کہ میں آج کل بہت زیادہ تنگ دست ہوں, بڑے برے مالی حالات ہیں میرے, میرے پاس کچھ نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ عیال دار ہوں, بچے بہت ہیں, ان کے بھی اخراجات پورے کرنے ہیں. اس پر ابو قتادہ نے کہا کہ واقعی ایسا ہے جیسا تم کہہ رہے ہو؟ اس نے کہا کہ خدا کی قسم میرا یہی حال ہے. اس پر انہوں نے اس کا سارا قرض معاف کر دیا. تو یہ ہے وہ رویہ جو مومنوں کے ایک دوسرے کے لیے نرم رویے اور محبت اور پیار پھیلانے والا ہے, جس سے امن کی فضا قائم ہوتی ہے. لیکن اس میں قرض دینے والے کی حالت کا بھی بیان ہے. وہ ضدی اور رقم ہضم کرنے والا نہیں تھا, بلکہ اسے احساس اور شرمندگی ہے کہ قرض ادا نہیں کر سکتا, اس لیے چھپتا پھرتا تھا. لیکن یہ نہیں کہا کہ دینا نہیں ہے, جبکہ آج کل ایسے معاملات بھی سامنے آ جاتے ہیں جو اس سے بالکل الٹ رخ کے ہیں, کہ قرض لے لیتے ہیں اور پھر یہ بھی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے نہیں لیا تھا. بس امن کا معاشرہ دونوں فریقین کے رویے سے قائم ہوتا ہے, قرض دینے والے یا جس کا حق بنتا ہے اس کی طرف سے سہولت دینے سے, اور قرض ادا کرنے والے یا جس کے ذمہ حق کی ادائیگی ہے اس کی طرف سے احساس ذمہ داری اور ادائیگی کے احساس کی وجہ سے اور فکر کی وجہ سے. بس حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آ کر ہمیں بھی اس طرح کے احساسات پیدا کرنے کی ضرورت ہے. قضاء چاہے سہولت دے یا نہ دے, یا قضاء کسی کو ادائیگی کے لیے پابند کرے یا نہ کرے, حق لینے والے کو اپنے نرم جذبات کا اظہار کرنا چاہیے اور حق دینے والے کو ادائیگی کی ذمہ داری کا احساس کر کے پھر اس ادائیگی کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے. حق ادا نہ کرنا اور پھر ڈھٹائی دکھانا, اس کا ایک واقعہ حضرت مسلمہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں. آتے ہیں کہ ایک شخص کا مکان کا مقدمہ تھا کرایہ دار قادیان میں, کرایہ دار اس کا مکان خالی نہیں کر رہے تھے. وہ شخص جس کا مکان تھا وہ قادیان میں نہیں رہتا تھا بلکہ فوج میں ملازمت کرتا تھا, اور سال میں چند دن کے لیے قادیان آیا کرتا تھا. حضرت مسلمہ فرماتے ہیں کہ میں نے اسے کہا کہ تم فوج میں ملازم ہو, سال میں 15-20 دن کے لیے آتے ہو تم قادیان صرف, اتنا عرصہ تم مہمان خانے میں بھی رہ سکتے ہو, لنگر خانے میں دار ضیافت میں رہ سکتے ہو, یا اپنے کسی دوست کے پاس بھی ٹھہر سکتے ہو. اس وقت یہاں مکانوں کی کمی ہے, اگر تم نے کرایہ دار کو صرف اپنے چند روز قیام کے لیے نکالا تو اسے بڑی تکلیف ہوگی. پھر ہم نے مثال دی اسے کہ دیکھو صحابہ نے تو باہر سے آنے والوں کو اپنی جائیدادیں بھی دے دی تھیں, لیکن تم 10-15 دن کے قیام کے لیے 11.5 مہینے رہنے والے کو گھر سے نکالنا چاہتے ہو. آپ فرماتے ہیں کہ میری اس بات کا اثر بڑا اثر ہوا. کہنے لگا کہ حضور اب صحیح فرماتے ہیں, اسے تنگ کرنا میری غلطی ہے, لیکن آپ اس کرایہ دار سے بھی تو پوچھیں کہ اس نے گزشتہ 8-9 ماہ سے میرا کرایہ نہیں دیا, جس کی وجہ سے میں نے سوچا ہے کہ اسے گھر سے مکان سے اسے خالی کروا لوں. اس پر آپ نے حضرت مسلم عورت کہتے ہیں کہ میں نے اس مالک مکان سے کہا کہ یہ معقول وجہ ہے اور تمہارا کوئی قصور نہیں ہے, اسی کا ہے جو اپنا مقدمہ پیش کر رہا ہے اور یہ نہیں بتا رہا کہ میں نے اتنے مہینے سے کرایہ بھی نہیں دیا.
آپ فرماتے ہیں کہ اس وقت میری عجیب حالت تھی کہ میں نے اس شخص کے جس مالک مکان تھا اس کے دل کو نرم کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس نے ایک ایسی بات کر دی جس کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اگر دوسرے فریق نے کرایہ ادا کیا ہوتا تو میں، فرماتے ہیں کہ میں نے میدان مار لیا تھا، پھر میں نے اس جو فیصلہ کرنا چاہتا تھا ہو جاتا، لیکن اس نے تو کرایہ بھی ادا نہیں کیا تھا دوسرے نے، اور پھر قبضہ بھی جمائے رکھنا چاہتا تھا۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس وقت میری حالت اس وقت ایسی ویسی ہو گئی جیسے کہتے ہیں کہ ایک پٹھان تھا، اس نے کہیں سے سن لیا کہ یہ اگر کسی کو کلمہ پڑھایا جائے تو انسان جنت میں چلا جاتا ہے۔ اس نے ایک ہندو کو پکڑ لیا کہ کلمہ پڑھو، ہندو نے کہا کہ میں ہندو ہوں، مجھے کلمہ سے کیا غرض ہے؟ انہوں نے کہا نہیں پڑھو ورنہ میں تلوار نکالیں گے تم قتل کر دوں گا۔ آخر ہندو نے کہا اچھا پڑھاؤ مجھے کلمہ۔ پٹھان کہنے لگا تم خود پڑھو، میں نے نہیں پڑھانا۔ ہندو کہنے لگا میں کس طرح پڑھ سکتا ہوں، مجھے کیا پتہ کلمہ کیا چیز ہے، تم مسلمان ہو تو مجھے پڑھاؤ، تمہیں آتا ہوگا۔ پٹھان کہنے لگا مجھے تو نہیں آتا، آج قسمت خراب ہے ورنہ آج میں نے تمہیں کلمہ پڑھا کے جنت میں چلے جانا تھا۔ آپ فرماتے ہیں کہ اسی طرح میں نے نصیحت کر کے مالک مکان کا دل نرم کیا، جب دل نرم ہو گیا تو اس نے ایسی بات کی کہ میرا کلمہ وہیں کا وہیں رہ گیا۔ اگر دوسرے فریق نے کرایہ ادا کیا ہوتا، حق نہ مارا ہوتا، تو میں مالک کو کلمہ پڑھا لیتا۔ بس مومنوں کو ایک دوسرے کا حق ادا کرنے میں چستی دکھانی چاہیے، اور یہ صرف ایک واقعہ نہیں اکثر واقعہ۔ اس لیے جب معاملات ابتدا میں بھی آتے ہیں یا خلیفہ وقت کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں تو سچائی پر مبنی ساری بات ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ بعد میں خلیفہ وقت کو شرمندہ ہونا پڑے اپنی بات کر کے، اس کو شرمندگی سے بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج جیسا کہ میں نے کہا بہت سارے معاملات ہیں ایسے بھی کہ حق لینے والے کے رویے کو ہم نرم کر بھی لیں تو حق دینے والے کا رویہ معاملہ آگے نہیں بڑھنے دیتا، اور پھر یہ بھی شکوہ ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ نرمی نہیں کی گئی۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حوالے سے کہ حسین معاشرے کے قیام کے لیے کیسی باتیں ہونی چاہیے، کس قسم کا حسین معاشرہ ہونا چاہیے مسلمانوں میں، دونوں طرف جو فریقین ہیں ان کو کس طرح اپنے حق ادا کرنے چاہیے، آپ کے بعض ارشادات پیش کرتا ہوں اس سلسلے میں۔ آپ ایک موقع پر آپس کے معاملات میں نرمی پیدا کرنے والے کو دعا دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرنے والے آدمی پر رحم فرمائے جب وہ خرید و فروخت کرتا ہے اور جب وہ قرضے کی واپسی کا تقاضا کرتا ہے۔ پھر آپ نے آسانیاں پیدا کرنے والوں کو خوشخبری دیتے ہوئے اور دوسروں کو اس کی ترغیب دلاتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو جنت میں داخل کیا جو خریدتے وقت اور بیچتے وقت اور قرض دیتے وقت اور قرض کا تقاضا کرتے وقت آسانی پیدا کرتا تھا، اس بات پہ ہی اس کو جنت میں داخل کیا۔ پھر ایک روایت میں آتا ہے آپ نے فرمایا کہ جس شخص نے تنگ دست مقروض کو قرضے کی ادائیگی میں مہلت دی یا معاف کر دیا تو قیامت کے روز جب اللہ تعالیٰ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے عرش کے نیچے سایہ عطا فرمائے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے ساتھ بخشش کے سلوک کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا اللہ تعالیٰ کا کہ ایک تاجر لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا،
اگر وہ کسی تنگ دست شخص کو دیکھتا تو اپنے ملازموں کو کہتا کہ اس سے صرف نظر کرو، شاید اللہ تعالیٰ ہم سے بھی صرف نظر فرمائے۔ آپ فرماتے ہیں کہ چنانچہ اس کے اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس سے صرف نظر فرمایا۔ بس جن کو توفیق ہو ان کو چاہیے کہ جس حد تک ممکن ہو سہولت مہیا کریں، بجائے اس کے کہ لڑائی جھگڑوں اور عدالتوں میں فضول وقت ضائع کریں اور رقم خرچ کریں۔ لیکن اسلام صرف یہی نہیں کہتا کہ قرض دینے والے اور حق لینے والے یہ سہولتیں دیں، اسلام ایک ایسا معاشرہ قائم کرتا ہے اور ہر ایک فریق کو اس کے فرائض کی طرف توجہ دلاتا ہے جس سے دلوں کی نفرتیں دور ہوں اور امن بھی قائم ہو۔ اس لیے جس کے ذمے حق کی ادائیگی ہے انہیں بھی بڑی تلقین کرتا ہے۔ اب حضرت مسلم ماؤد نے جو مثال دی اور بہت سی مثالیں سامنے آ جاتی ہیں کہ بغیر کسی مجبوری کے حق کی ادائیگی میں لیت و لال سے کام لیتے ہیں لوگ، اور ایسے لوگوں کا کبھی نظام ساتھ نہیں دیتا اور نہ دے سکتا۔ اگر ایسے لوگوں کا ساتھ دینے لگ جائیں تو پھر حقوق غصب کرنے والوں کو کھلی چھٹی مل جائے گی اور امن کے بجائے معاشرے میں فتنہ و فساد برپا ہو جائے گا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی شرائط میں ایک یہ بھی شرط ہے کہ فساد سے بچنے کی کوشش کروں گا۔ چنانچہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں بھی ہمیں ہدایت سے نوازا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دولت مند کا قرض ادا نہ کرنے میں ٹال مٹول کرنا ظلم ہے، اگر تم میں سے کسی کو ٹال مٹول کرنے والے کا پیچھا کرنے کو کہا جائے تو چاہیے کہ اس ٹال مٹول کرنے والے کا پیچھا کرے، یعنی پھر مجبور کر کے اس سے دوسروں کا حق دلوایا جائے، قرض ادا کروایا جائے۔ یہاں کوئی نرمی نہیں، کسی سہولت کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس کو توفیق ہے دوسرے فریق کو، بلکہ جیسا کہ میں نے کہا اس سے تو اگر یہ نہیں کریں گے تو غاصبوں کو اور حق مارنے والوں کو جرت پیدا ہوتی چلی جائے گی۔ پھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا کہ قرض ادا کرنے والے کا ٹال مٹول کرنا اس کی آبرو اور اس کی سزا کو حلال قرار دیتا ہے۔ بس نظام جماعت کا فرض ہے کہ ایسے حقوق غصب کرنے والوں کو سزا دے اگر وہ تعاون نہیں کرتے، بس جب قضاء کے فیصلوں کے مطابق تعمیل نہ کرنے والوں اور حق مارنے والوں کو سزا ملتی ہے تو پھر انہیں شور نہیں مچانا چاہیے کہ ہم سے نرمی کا سلوک نہیں کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کے رسول نے اسے سزا دیے جانے کا حق نظام جماعت کو دیا ہے، ملکی قانون بھی ایسے لوگوں کو سزا دیتا ہے۔ پھر ایک بڑے انذار کی اور خوف دلانے والا ارشاد ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آپ نے حق ادا نہ کرنے والوں کو فرمایا ہے، فرمایا کہ اگر حق مارنے والے فرمایا کہ اگر کسی کا حق مارنے کہ جس شخص نے لوگوں سے واپسی کرنے کی نسبت سے مال لیا، آپ فرماتے ہیں کہ اگر جس شخص نے لوگوں سے واپسی کرنے کی نیت سے مال لیا یا قرض لیا، اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے ادائیگی کروا دے گا، اور فرمایا کہ واپسی قرض کے اور جو شخص فرمایا کہ اور جو شخص مال کھانے اور تلف کرنے کی نیت سے لے گا اللہ تعالیٰ اسے تلف کر دے گا۔ بس اگر نیت نیک ہو تو اللہ تعالیٰ وسائل اور ذرائع پیدا فرما دیتا ہے، یا قرض دینے والے کے دل میں نرمی کے جذبات پیدا کر دیتا ہے
لیکن اگر نیت ہی نیک نہیں تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اسے سزا دیتا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو عموماً ایسے شخص کا جنازہ نہیں پڑھتے تھے جس کے ذمے قرض ہو اور اس کی جائیداد یا موجود رقم اس قرض کی ادائیگی کی کفایت نہ کرتی ہو. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم قرض سے بچنے کی دعا بھی کیا کرتے تھے, بلکہ قرض اور کفر کو آپ نے ملایا ہے. چنانچہ ایک روایت ہے, صحابی کہتے ہیں کہ میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میں کفر اور قرض سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. ایک شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, کیا قرض کا معاملہ کفر کے برابر کیا جائے گا؟ اس پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں. اس بارے میں مزید وضاحت حضرت عائشہ کی ایک روایت سے بھی ملتی ہے. آپ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ, میں گناہوں اور قرض سے تیری پناہ چاہتا ہوں. کسی کہنے والے نے عرض کی کہ یا رسول اللہ, آپ اللہ تعالیٰ سے قرض کے بارے میں کتنی ہی زیادہ پناہ طلب کرتے ہیں؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص جب مقروض ہو جاتا ہے تو بات کرتے ہوئے جھوٹ بولتا ہے اور وعدہ کر کے خلاف ورزی کرتا ہے. بس یہ وجہ ہے کہ پناہ مانگنی چاہیے. براہ راست قرض لینے والے بھی حتی الوسع قرض لینے سے بچیں, ان کو بچنا چاہیے, اور اگر لے لیا ہے وہ تو پھر ادائیگی کی فکر بھی کرنی چاہیے, اور حقوق کی ادائیگی بھی جو قرض کی طرح ہی ہے اس کی ادائیگی کی طرف بھی سنجیدگی سے توجہ دینی چاہیے. قضاء کے فیصلوں کے بعد اگر حقوق اور قرض معاف کروانے ہوں تو پھر فریق ثانی سے معاف کروانے چاہیے. اس کا حق ادا کرنا ہے, وہی اپنا حق معاف کر سکتا ہے یا اس میں سہولت دے سکتا ہے. بس افراد جماعت کو اس طرح بہت توجہ کی ضرورت ہے. قرضوں کی ادائیگی میں کے بارے میں حضرت خلیفہ مسیح اول رضی اللہ عنہ نے ایک نسخہ بتایا, مقروض اگر اس پر عمل کریں, بہت سارے لوگ لکھتے ہیں قرضوں کے بارے میں تو اس پہ عمل کر کے دیکھیں. آپ نے فرمایا کہ ایک تو استغفار بہت زیادہ کیا کرو, دوسرے یہ کہ فضول خرچی چھوڑ دو. اکثر کرتے لوگ اس لیے لیتے ہیں کہ فضول خرچی کر رہے ہوتے ہیں, خواہشات بڑھا رہے ہوتے ہیں. اور تیسرے آپ نے فرمایا کہ اگر ایک پیسہ بھی ملے تو قرض خواہ کو دے دو, تھوڑی تھوڑی رقمیں اگر جو کہیں سے بھی آتی ہے تمہارے پاس, اور جس حد تک تم اس کے اپنے خرچ کرنے کے بعد اس کے ادائیگی کے متحمل ہو سکتے ہو وہ ادائیگی کرنے کی طرف توجہ کرو. جمع کرتے جاؤ یا ویسے ادا کرتے جاؤ قسطوں میں. تو بہرحال ایک فکر ہونی چاہیے کہ تھوڑی سی چھوٹی رقم بھی اگر آتی ہے, بچت ہوتی ہے اس کو, اور بچت کرنی ہے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کے, تو وہ قرض کی ادائیگی ہونی چاہیے. بعض لوگ شوق میں قرض لے لیتے ہیں, یہ فضول خرچی ہے, بڑی بڑی کاریں لے لیتے ہیں. کسی نے مجھے لکھا کہ میرے پاس کار تو ہے لیکن فلاں کار مجھے بڑی پسند ہے اور پیسے نہیں ہیں, کیا میں بینک سے قرض لے کے کار خرید سکتا ہوں؟ اگر ایک دفعہ قرض لے لے انسان تو پھر قرضوں میں دھنستا چلا جاتا ہے. بس ان فضول خواہشات سے بچنا چاہیے. اسی طرح بہت سارے لوگوں نے کاروبار کرنے شروع کیے, کوئی تجربہ نہیں ہے, نوجوان ہے, اور کاروبار کے نام پر لوگوں سے رقمیں لے لیں. نہ تجربہ ہونے کی وجہ سے سارا کاروبار ختم ہو گیا, خود بھی محتاج ہو گئے اور لوگوں کے پیسے بھی لے ڈوب گئے. تو اس سے ایسے لوگوں کو بھی احتیاط کرنی چاہیے, اور دینے والوں کو بھی, بجائے اس کے بعد میں شکوے پیدا ہوں اور مقدمے کریں,
پہلے ہی سوچ سمجھ کر قرضے دینے چاہیے کسی کو اگر کاروبار میں بھی لگانا ہے تو، کیونکہ اپنی بھی رقم ان کی ڈوبتی ہے اور جس شخص کو دیا ہوتا ہے وہ بیچارہ بھی بیچارہ تو نہیں ہوتا، بعض بعض شرارت سے لوگ کر رہے ہوتے ہیں یا نیت ہی نیک نہیں ہوتی اور اس وجہ سے پھر مقدمے بازی میں پھنس کے ذلیل و رسوا بھی ہوتے ہیں۔ بہرحال ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے تاکہ ایک پرم معاشرہ ہمارے اندر ہمیشہ قائم رہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگیوں میں ایک حقیقی مومنانہ رنگ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایک پورا معاشرہ ہم قائم کرنے والے ہوں اور جو اعلیٰ اخلاق ہیں، اعلیٰ معیار ہیں اخلاق کے، جن کی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے توقع رکھی ہے، جن پہ جن کا قرآن کریم میں بھی ذکر ہے، جن پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی توجہ دلائی، اس ان کو اپنانے والے ہوں۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله